سوال: ہم اللہ کی عبادت کیسے کریں؟ جواب: ہم اللہ کی عبادت اس طرح کریں جیسے اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول نے ہمیں حکم دیا ہے. اللہ تعالی کا ارشاد ہے: یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اے ایمان والو، اللہ کی اطاعت کرو اور اس کے رسول کی اطاعت کرو اور اپنے اعمال کو ضائع نہ کرو. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد. جس شخص نے ایسا عمل کیا جس پر ہمارا قول و عمل نہیں ہے تو وہ عمل مردود ہے.